خواتین و حضرات، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا نیا چینل نوبلستان سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں، وہاں ملیں گے آپ کو اسلامی اور تاریخی ناولز۔ چینل کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ دیکھتے رہیے نوبلستان اور اردو داستان۔ سلطانہ اور بھورے دونوں کو ہوئی رادھا کی چیخ نے خوفزدہ کر دیا۔ اب ان کے سامنے اس کے سوا کوئی راستہ نہیں تھا کہ وہ رادھا کو دبوچ لیں اور اسے مزید چیخیں مارنے سے باز رکھیں۔ سلطانہ نے چیتے کی طرح چھلانگ لگائی اور رادھا کو باہوں میں جکڑ لیا۔ بھورے نے بھی تقریباً اس کے ساتھ ہی زکند لگائی تھی۔ اس نے عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے فوراً ہی اس کے منہ پر سختی سے ہاتھ رکھ دیا۔ وہ ان دونوں کے درمیان یوں دب کر رہ گئی جیسے کسی ہرنی کو دو شیروں نے بیک وقت دبوچ لیا ہو۔ رادھا، تمہیں کرشن جی کا واسطہ، چیخو مت، ہم تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ سلطانہ نے رادھا کے کان کے قریب سرگوشی کی۔ اس کی سرگوشی سانپ کی پھنکار جیسی تھی۔ شاید وہ اس کی کچھ اور منت کرتا، لیکن عین اسی وقت کچھ دور سے ایک بھاری اور گونجدار سی آواز سنائی دی۔ بولنے والے کا انداز للکارنے جیسا تھا۔ کون ہے بھائی، کیا ہو رہا ہے؟ سلطانہ نے آواز پہچان لی۔ وہ رات کو گشت کرنے والے ایک سپاہی کی آواز تھی۔ اس نے شاید ابھی گشت شروع کیا تھا۔ اس کی آواز سے ظاہر تھا کہ نسوانی چیخ نے اسے تشویش میں مبتلا کر دیا تھا۔ شاید وہ توقع کر رہا تھا کہ اسے دوسری چیخ بھی سنائی دے گی، اس لیے وہ ایک بار پھر للکارنے کے انداز میں اونچی آواز میں بول کر بالکل خاموش ہو گیا تھا۔ ادھر سلطانہ اور بھورے کی گرفت میں رادھا بھی بولنے سے قاصر تھی۔ اسے شاید سانس لینے میں بھی دشواری پیش آ رہی تھی۔ خطرے کے احساس سے سلطانہ اور بھورے نے بھی سانس تقریباً روک لی تھی۔ فضا پر کچھ ایسا سکوت چھا گیا تھا جیسے کسی طوفان کی آمد سے پہلے محسوس ہوتا ہے۔ یہ ایک ایسی خاموشی تھی جس کی تہ میں نہ جانے کتنا شور دبا ہوا تھا۔ سلطانہ، بھوری اور رادھا اپنی جگہ ساکت تھے اور شاید تینوں ہی ایک دوسرے کو دل کی دھڑکنیں سن رہے تھے۔ سلطانہ کو نہ جانے کیوں احساس تھا کہ سپاہی کہیں قریب ہی موجود تھا، اور اچانک چھا جانے والی خاموشی کی وجہ سے وہ پہلے سے زیادہ چکنا ہو گیا تھا۔ اب شاید وہ اس درندے کی طرح گھات لگا کر آگے بڑھ رہا تھا جو اپنے شکار کو دیکھ چکا ہوتا ہے، لیکن شکار کو پتہ نہیں ہوتا کہ درندہ کہاں ہے۔ اس احساس نے سلطانہ کی تشویش بڑھا دی۔ اس نے فیصلہ کیا کہ رادھا کو چھوڑ کر نکل بھاگنے کی کوشش کرنا فوری طور پر ضروری تھا۔ اس نے ایک بار پھر رادھا کے کان میں سرگوشی کی۔ دیکھو، ہم تمہیں چھوڑ رہے ہیں، لیکن اگر تم نے ذرا سی بھی آواز نکالی تو تمہاری گردن کاٹ دیں گے۔ اب اس کا لہجہ بالکل بدلا ہوا تھا، اور ضرورت پڑنے پر اس کا ارادہ اس دھمکی پر عمل کرنے کا بھی تھا۔ اس نے بھورے کو اشارہ کیا۔ بھورے نے اپنی دھوتی کی ڈب سے چاقو نکال کر اسے کھولا۔ اس دوران اس کا دوسرا ہاتھ بدستور سختی سے رادھا کے منہ پر جمع رہا۔ ایک ہی ہاتھ سے اس نے نہ صرف چاقو کھولا بلکہ اس کی نوک رادھا کے بلاؤزر سے ذرا نیچے اس کی پسلیوں میں چبھو کر اس کی ہلاکت خیزی کا احساس دلانے کی کوشش بھی کی۔ اس دوران سلطانہ بھی چاقو نکال چکا تھا۔ اس نے اپنا چاقو رادھا کی آنکھوں کے سامنے لہرایا، پھر انہوں نے نہایت آستگی سے رادھا کو چھوڑ دیا۔ اس کے ہونٹ تھر تھرا رہے تھے، تاہم اس کے منہ سے کوئی آواز نہیں نکلی۔ وہ واقعی چاروں طرف سے درندوں میں گھری ہوئی ہرنی کی طرح خوفزدہ دکھائی دے رہی تھی۔ سلطانہ اور بھورا الٹے قدموں آہستگی سے درختوں کے جھنڈ کی طرف بڑھے، لیکن عین اسی وقت فضا کا سکوت ایک بار پھر درہم برہم ہو گیا۔ اس بار سکوت فائر کی آواز سے ٹوٹا تھا۔ گولی سلطانہ کے سر سے بمشکل 2 انچ اوپر سے گزر گئی۔ وہ فوراً گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ گولی چلنے کا مطلب یہی تھا کہ انہیں دیکھا لیا گیا ہے، یا پھر سپاہی کو کم از کم یہ اندازہ ضرور ہو گیا تھا کہ گڑبڑ کہاں ہے۔ گولی چلنے سے بھی زیادہ خطرے والی بات یہ ہوئی کہ اس کی وجہ سے رادھا مزید دہشت زدہ ہو گئی۔ اس کے حلق سے بے اختیار ایک بار پھر چیخ نکلی۔ یہ چیخ خود اس کے اپنے لیے بھی مہلک ثابت ہوئی۔ وہ اس کی زندگی کی آخری آواز تھی۔ اس کی یہ چیخ بلند ہوتے ہی دوسرا فائر ہوا، اور گولی اس کی گردن سے یوں پار ہو گئی کہ حلقوم سے گھسی اور گدی کی طرف سے نکل گئی۔ وہ چاروں خانے چیت زمین پر گرے اور وہی ساکت ہو گئی۔ لہو اس کے نرخرے سے یوں بہ رہا تھا جیسے کسی نے نل ادھ کھلا چھوڑ دیا ہو۔ شباب اور دلکشی کی وہ علامت ایک لمحے میں موت کی بدسوتی کو گلے لگا کر ساکت ہو گئی۔
کچھ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ فائر کرنے والے کو کوئی غلط فہمی ہوئی تھی یا اس کا نشانہ خطا ہو گیا تھا۔ بے قصور رادا کے یوں اچانک مر جانے سے سلطانہ اور بھورا دونوں ہی کو مزید ایک زوردار جھٹکا لگا، لیکن انہوں نے اس کیفیت میں ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیا۔ وہ کنویں کے چبوترے کی آڑ لیے سر نیچے کر کے دوسری طرف بھاگے۔ سلطانہ کا خیال تھا کہ وہ چبوترے کے دوسرے کونے پر پہنچ کر ایک لمحے کے لیے صورتحال کا جائزہ لیں گے، پھر تیزی سے درختوں کے جھنڈ کی طرف بھاگ لیں گے۔ اس وقت انہیں وہی قدرے محفوظ پناگا دکھائی دے رہی تھی۔ یہ بات طے تھی کہ فائر کرنے والا خواہ سپاہی تھا یا کوئی اور، وہ کہیں قریب ہی تھا لیکن سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کہاں ہے۔ چبوترے کے کونے پر پہنچ کر وہ رکے۔ سلطانہ آگے تھا اور بھورا اس کے پیچھے، دونوں خاصا جھکے ہوئے تھے تاکہ ان کے سر چبوترے کے اوپر سے کسی کو نظر نہ آ جائیں۔ ابھی سلطانہ نے چبوترے کی آڑ سے سر نکال کر دیکھنے کا ارادہ ہی کیا تھا کہ نہایت ڈرامائی انداز میں اس کی طرف سے اچانک کوئی نکل کر اس کے سامنے آ گیا۔ وہ باوردی سپاہی تھا، پر اس کے ہاتھ میں توڑے دار بندوق نہیں بلکہ رائفل تھی۔ گشت پر معمول سپاہیوں کو رائفل کسی خاص موقع پر ہی دی جاتی تھی جب کسی گڑبڑ کا ذرا سا بھی اندیشہ ہوتا تھا۔ آج کون سی گڑبڑ کا اندیشہ تھا؟ سلطانہ سوچے بغیر نہ رہ سکا۔ کیا آنند کو کسی غیبی طاقت نے بتا دیا تھا کہ آج کتنی بڑی گڑبڑ ہونے والی ہے؟ جو کچھ بھی ہو رہا تھا بہت عجیب ہو رہا تھا۔ چند منٹ پہلے تک ان میں سے کوئی بھی بات ان کے وہم و گمان تک میں نہیں تھی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ دکھائی نہ دینے والا کوئی ہاتھ اچانک حرکت میں آ گیا تھا اور وہ ہر چیز کو بڑی تیزی سے الٹ پلٹ کر رہا تھا۔ سپاہی کی رائفل کا رخ ان کی طرف تھا۔ خبردار، وہ صرف اتنا ہی کہہ پایا۔ دوسرا کوئی لفظ اس کے منہ سے نکلنے سے پہلے ہی سلطانہ اور بھورا اس پر چھلانگ لگا چکے تھے۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ آج سلطانہ اور بھورا دونوں کا ذہن ایک ہی انداز میں سوچ رہا تھا۔ دونوں کی حرکات و سکنات میں مکمل آہنگی تھی۔ شاید کوئی غیبی طاقت دونوں کو بیک وقت اپنے اشاروں پر چلا رہی تھی۔ جو ہی رائفل بردار سپاہی ان کے سامنے آیا، دونوں کو بیک وقت احساس ہوا تھا کہ وہ ایک فیصلہ کن لمحہ تھا۔ زندگی اور موت کی بازی تھی۔ اگر وہ دونوں فوراً ہی ہاتھ اٹھا لیتے تو شاید سپاہی فائر نہ کرتا، لیکن اگر وہ ذرا بھی ادھر ادھر بھاگنے کی کوشش کرتے تو ان کی موت یقینی تھی۔ دونوں نے یقیناً یہی نتیجہ اخذ کرتے ہوئے سپاہی پر بیک وقت چھلانگ لگائی تھی، اور یہ چھلانگ محض اسے قابو میں کرنے کے لیے نہیں تھی۔ وہ ایک جسیم اور مضبوط آدمی تھا، آسانی سے ان کے قابو میں آنے والا نہیں لگتا تھا۔ اس میں اور گدرائے ہوئے جسم والی رادھا میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ چنانچہ سلطانہ اور بھورے میں کسی نے بھی اس سے گتھم گتھا ہونے کی کوشش ہی نہیں کی۔ وہ جس لمحے اس کی رسائی میں آیا، اسی لمحے دونوں طرف سے اس کے پہلوؤں میں دو چاقو پیوست ہو چکے تھے۔ وہ ذبح ہوتے بیل کی طرح ڈکارا اور لڑکھڑا کر اوندھے منہ گرا، لیکن گرنے سے پہلے اس کی رائفل کا ٹریگر ایک بار پھر دب گیا۔ گو کے سلطان اور بھورا میں سے کوئی بھی اس کی گولی کی زد میں نہیں آیا، لیکن فائر کے دھماکے نے ان کے خوف اور اندیشوں میں اضافہ کر دیا۔ قلعے کی فضا زیادہ تر پرسکون ہی رہتی تھی۔ اس رات اچانک اور پے در پے تین فائروں کے دھماکے قلعے کے بیشتر مکینوں کو ہڑ بڑا دینے کے لیے کافی تھے۔ سلطانہ کو شک ہوا تھا کہ شاید اس نے پہلے فائر کے بعد ہی کچھ لوگوں کو دور سے آوازیں سنی تھی۔ تین فائروں کے بعد تو اچھا خاصا بھونچال آ سکتا تھا۔ سپاہی کی رائفل گر چکی تھی۔ سلطانہ نے جھپٹ کر وہ اٹھا لی اور اس کے کندھے سے گولیوں کی بیلٹ بھی اتار لی۔ جتنی تیزی سے واقعات پیش آ رہے تھے، اس سے کہیں زیادہ تیزی سے اس کا ذہن کام کر رہا تھا۔ اسے یقین ہو چکا تھا کہ وہ اور بھورا اب مارو یا مر جاؤ والی منزل پر پہنچ چکے تھے۔ ان کے لیے واپسی کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ اب وہ جو کچھ بھی کر گزرتے، اس سے ان کے لیے کوئی خاص فرق نہیں پڑنا تھا۔ سپاہی ابھی مرا نہیں تھا، لیکن شاید آخری سانسیں لے رہا تھا۔ وہ دونوں اسے اس کے حال پر چھوڑ کر درختوں کی طرف لپکے، لیکن اسی لمحے سلطانہ کو اپنے پیچھے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ وہ رائفل سمیت پیچھے کی طرف گھوما، ایک ہویلا ان کی طرف دوڑا آ رہا تھا۔ عین ممکن تھا کہ سلطانہ سے اس طراری انداز میں ٹریگر دب جاتا۔ اس نے بر وقت اپنے آپ کو روک لیا، کیونکہ ہولا عین اسی لمحے پکار اٹھا تھا، بھیا۔ سلطانہ نے پہچان لیا، وہ پریتم تھا۔ سلطانہ کے خیال میں یہ اچھا ہی ہوا تھا کہ ان کا ایک اور ساتھی آن پہنچا تھا۔ بھورے کے لیے بھی شاید یہ اطمینان کا باعث تھی، کیونکہ پریتم اس کا بھائی تھا۔ اسے پیچھے چھوڑ کر قلعے سے بھاگنا شاید اس کے لیے زیادہ تکلیف دہ ہوتا۔
سلطان اور بھورے کو اس کے لیے رکنا پڑا۔ پریتم قریب آ کر پھولی پھولی سانسوں کے درمیان بولا، میں پہلے ہی سوچ رہا تھا کہ پیچھے پیچھے آؤں، میں آدھے راستے میں تھا جب مجھے گولی چلنے کی آواز آئی، میرے دل نے کہا کہ تم لوگوں کے ساتھ ہی کوئی گڑبڑ ہوئی ہے۔ پریتم باتوں میں وقت ضائع نہ کرو، سلطانہ تیزی سے بولا، ہم اس وقت جنگ کی حالت میں ہیں اور یہ جنگ اچانک ہمارے سر آن پڑی ہے، اب ہمارے بچاؤ کی تھوڑی بہت امید اسی صورت میں ہے کہ ہم اس جنگ کو جنگ کے انداز میں ہی لڑیں۔ میں بہت اہم ذمہ داری تمہیں سونپ رہا ہوں، تم جتنی بھی جلدی ہو سکے سب دوستوں اور میری بیوی پتلی کو لے کر قلعے کے مین گیٹ پر پہنچو، ہم دونوں بھی کچھ دیر میں وہیں پہنچیں گے، ہمیں کسی بھی طرح قلعے سے نکلنا ہے، راستے میں جو بھی دوسرے لوگ ملے کسی کو کچھ بتانے کی ضرورت نہیں، تم بھی اپنے آپ کو حیران پریشان اور ڈرے ظاہر کرنا، جیسے تمہاری بھی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا ہو رہا ہے، سمجھ گئے نا؟ پریتم کی آنکھیں پھیلی ہوئی تھی لیکن اس نے اس بات میں سر ہلا دیا، اس کے انداز سے ظاہر تھا کہ اس نے سب کچھ توجہ سے سنا تھا۔ وہ جانے کے لیے مڑنے لگا تو سلطانہ نے اس کی کلائی پکڑ کر اسے روکا اور کہا، جب تم سب اکٹھے ہو جاؤ تو پتلی سے کہنا وہ اکیلی راجکمار کو گود میں لے کر قلعے کے گیٹ پر پہنچے، باقی سب لوگ اسلحہ خانے کی طرف سے ہوتے ہوئے گیٹ کی طرف جائیں گے، گیٹ پر پہنچنے سے پہلے ہمیں اسلحہ خانہ لوٹنا ہے، ہم میں سے ہر ایک کی کوشش ہونی چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اسلحہ اٹھا کر یا کسی سے چھین کر قلعے کے گیٹ پر پہنچے اور سب اپنے چہرے اپنی پگڑیوں میں ڈھانٹے باندھ لیں۔ اس وقت اس کا انداز واقعی میدان جنگ میں موجود کسی تجربہ کار اور بہادر جرنیل جیسا تھا جو اپنے ماتحتوں کو ہدایت دے رہا تھا، آج سے پہلے اسے خود بھی اپنی صلاحیتوں کا اندازہ نہیں تھا، اب وہ خود کو ذرا بھی خوفزدہ یا پریشان محسوس نہیں کر رہا تھا، خود بخود اس میں نہ جانے کہاں سے اتنی خود اعتمادی آ گئی تھی، شاید اس کا وہی معاملہ ہوا تھا کہ مشکلیں اتنی پڑی مجھ پر کہ آسان ہو گئی، جب جان کی ہی پرواہ نہیں رہی تھی تو بڑے سے بڑا خطرہ بھی اس کے لیے گویا خطرہ نہیں رہا تھا۔ وہ پریتم کا بازو چھوڑتے ہوئے بولا، جلدی سے جاؤ، شاباش، آج تمہاری بہادری کا امتحان ہے۔ پریتم تیزی سے گھوما اور ہوا ہو گیا، سلطانہ کی ہدایت نے اس پر جادو کا سا اثر کیا تھا اور اسے گویا پر لگ گئے تھے، سلطانہ اور بھورا جلدی سے درختوں کے جھنڈ میں گھس گئے، اب چاروں طرف سے کافی شور سنائی دینے لگا تھا، آس پاس کے کمروں اور کوارٹروں سے لوگ نکل آئے تھے اور حیران پریشان ادھر ادھر پھر رہے تھے، ایک دوسرے سے صورتحال کو معلوم کرنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن کسی کو کچھ معلوم ہوتا تو بتاتا۔ سلطانہ اور بھورا درختوں کے جھنڈ میں چھپ کر صورتحال کا جائزہ لینے لگے، مشلے اور پیٹرومیکس لیمپ ادھر سے ادھر حرکت کرتے دکھائی دے رہے تھے، کچھ لوگ کنویں کی طرف بھی آتے نظر آئے تھے، شاید انہیں فائروں کی آواز سے اندازہ ہو گیا تھا کہ کنویں کی طرف کوئی گڑبڑ ہے۔ سلطانہ اور بھورے نے اپنی پگڑیوں کو ڈھانٹے بنا کر چہرے چھپا لیے تھے، اچانک انہیں ایک طرف سے گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز سنائی دی، قلعے میں پتھر کی سیلوں سے کئی جگہ پر سڑکیں بھی بنی ہوئی تھی لیکن بیشتر زمین کچی تھی، وہ دو گھڑ سوار سپاہی تھے اور پکی سڑک سے آ رہے تھے، لیکن کنویں کی طرف آنے کے لیے انہیں پکی سڑک چھوڑنی پڑنی تھی اور ٹاپو کی آواز بہت مدھم ہو گئی تھی، پولیس والوں کے کندھوں پر رائفلیں لٹکی ہوئی تھی اور ایک ایک کے ہاتھ میں مشل تھی، دوسرے ہاتھ سے انہوں نے اپنے گھوڑے کی باگ پکڑی ہوئی تھی، وہ تیزی سے کنویں کی طرف آ رہے تھے اور اتفاق سے اسی طرف آ رہے تھے جدھر سلطانہ اور بھورا درختوں کے پیچھے چھپے ہوئے تھے۔ سلطانہ نے بھورے کی طرف دیکھا اور آنکھوں ہی آنکھوں میں گویا ان کے درمیان تبادلہ خیال ہو گیا، دونوں گھڑ سواروں کو ان کے درختوں کے قریب سے گزرنا تھا جن کے عقب میں سلطانہ اور بھورا چھپے ہوئے تھے، جو ہی وہ ذرا قریب پہنچے سلطانہ نے پے در پہ دو فائر کیے، دونوں سپاہی گھوڑوں سے نیچے آ گرے اور ان کے گھوڑے ذرا سا بھدکے اور ہرین آئے لیکن پھر رک گئے۔ سلطانہ نے کوشش کی تھی کہ دونوں سپاہیوں کی پیشانی یا چہرے پر گولی لگے تاکہ ان کی وردی زیادہ خون آلود نہ ہو، تیزی سے کام کرتے ہوئے اس کے ذہن نے فوری طور پر ایک منصوبہ بنا لیا تھا، بھورے گھوڑوں کو قابو کر لو، انہیں اور دو لاشوں کو درختوں کے پیچھے گھسیٹ کر لانا ہے، سلطانہ نے تیزی سے سرگوشی کی۔ دونوں نے تیزی سے حرکت کی، کچھ دشواری تو پیش آئی لیکن وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے، دونوں لاشیں اور گھوڑے درختوں کے جھنڈ میں ایسی جگہ آ گئے جہاں کم از کم اس وقت رات کے اندھیرے میں کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا تھا، چند لمحوں کے اندر اندر سلطانہ اور بھورا اپنے کپڑے اتار کر پولیس کی وردیاں پہن چکے تھے، انہوں نے سروں پر پولیس کی طرح ٹوپیاں پہن لی لیکن اپنے چہروں پر ڈھانٹے بدستور بندے رہنے دیے، جب تک کوئی ان ڈھانٹوں کی وجہ سے ان کے بارے میں مشکوک ہوتا تب تک وہ اپنا کام کر کے آگے نکل سکتے تھے۔
دوستو یہ دلچسپ اور سبق آموز داستان ابھی جاری ہے، بقیہ واقعات اگلی قسط میں۔ دیکھتے رہیے اردو داستان۔ اللہ حافظ۔